साहब, लियाकत उमर साहब जो है वो पूरे इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के काफिले को जो है वो कवर कर रहे हैं। अभी मैं लाहौर से आपको जो है रिपोर्ट करूंगा और इस्लामाबाद से जो है वो लियाकत उमर जो है वो रिपोर्ट करेंगे। दिन भर क्या होता रहा, गुज़िश्ता रोज की क्या सूरत हाल रही, तमाम तफसीलात जो है वो आज के इस व्लॉग में, लाइव स्ट्रीम में जो है वो हम आपको बताएंगे। और सबसे पहले तो आपको ये बताते हैं, उसके बाद लियाकत भाई की तरफ मैं बढ़ूंगा। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि अडियाला जेल में बानी पीटीआई जो है वो इमरान खान के साथ बैरिस्टर गौहर जो है उनकी बड़ी अहम मुलाकात हुई है। और वहां से जेल में से क्या पैगाम जो है वो बानी जो पीटीआई है इमरान खान, उन्होंने क्या भेजा है, हुकूमत की क्या हिकमत अमली है, हुकूमत ने क्या अगली हिकमत अमली तैयार की है, बुशरा बीबी जो है उनका भी अहम खिताब जो है वो सामने आया है, वो क्या कहती हैं, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले तो हम लियाकत भाई जो है उनका शुक्रिया अदा करते हैं। लियाकत भाई, आप काफिले में मौजूद रहे, जो है इस वक्त काफिले से थोड़ा साइड पर होकर हमारे नाजरीन को जो है वो आगाह कर रहे हैं। सूरत हाल क्या रही, काफिले में क्या दिन भर होता रहा, वहां पर काफिले के क्या हालात रहे, दूसरे दिन से आप वहां पर कवरेज कर रहे हैं। जी बिल्कुल निशान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के जब से ये ऐलान हुआ है कि 24 मई को ये जो फाइनल काफिला, जो फाइनल कॉल आई थी तहरीक इंसाफ की जानिब से इमरान खान की रिहाई के हवाले से, तो हुकूमत पंजाब और तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो तैयारियां शुरू हो गई थी। एक हफ्ता से ये तैयारियां जो है वो शुरू कर दी गई थी, पंजाब पुलिस की जानिब से भी, पंजाब हुकूमत की जानिब से भी और तहरीक इंसाफ की जानिब से भी कि उन्होंने क्या स्ट्रेटजी अपनानी है और कैसे काफिलों को लेकर चलना है। और पुलिस की जानिब से भी, पंजाब पुलिस की जानिब से भी, जबकि अटक पुलिस के अटक के डीपीओ सरदार खान साहब का भी एक बयान जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था कि उन्होंने कहा था कि हम जब भी कोई बड़ा काफिला आएगा तो उसको यहाँ पर हम रोकेंगे। लेकिन हमने यहाँ पे ये देखा है कि जो ही इस 24 नवंबर के हवाले से तैयारियां उरूज पर पहुंची, तो पंजाब भर की जो पुलिस थी उनको जो वो डिप्लॉय किया गया पूरे अटक में, पूरे अटक जोन के अंदर, जिसमें सी पैक, मोटरवे और जीटी रोड जो है वो वहाँ पर जो है तकरीबन जो डीपीओ अटक ने बताया था कि 10,000 से ज़्यादा जो नफरी है वो यहाँ पर लाई जाएगी और मुख्तलिफ जगहों पर जो है उनको तैनात किया जाएगा, ताकि तहरीक इंसाफ की जानिब से जो KPK से काफिले अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ जो बड़ी तादाद में वहाँ से आते हैं और यहाँ से गुजर कर अटक से KPK से यहाँ पर मुझे बताइएगा, मैं अपने नाजरीन जो है, जो हम लोगों को जानते हैं, हम लोग तो जर्नलिस्ट हैं और बिल्कुल न्यूट्रल होके जो है वो साफत करते हैं। एक बड़ी कॉल दी गई थी, एक बड़ा जो है वो सुनने में आ रहा था कि कोई इनकलाब सामने आ गया है, बहुत बड़ा कोई इनकलाब होगा या जो है वो लोगों का एक समंदर होगा। तो आप वहां पे मौके पे मौजूद रहे, 2 दिन से आप पिछले जो है वो वहां पर कवरेज कर रहे हैं, तो आपने क्या समंदर देखा कि क्या दुनिया थी, कितनी लाखों में तादाद थी, क्या सूरत हाल थी? अजय जिशान भाई, यही मैं अर्ज करते चलूं कि जब हम पहली दफा अपने एक मकाम गाजी बरोथा पुल के ऊपर जो हमें बताया गया था कि जहाँ पे घमसान का रन पड़ेगा, जिस तरह माजी में भी होता रहा है, इस तरह चूंकि अटक जो है KPK के बाद अटक का जो इलाका है वो मेन टारगेट होता है तहरीक इंसाफ, और किसी भी हवाले से पाकिस्तान, पूरे दुनिया की नजरें जो है वो अटक पर लगी होती हैं। हमें ये बताया गया था कि 1 लाख से ज्यादा का जो काफिला है अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो वहां से लेकर निकलेंगे, जिसमें बानी PTI की अहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा भी जो है वो साथ होंगी और उनका वो काफिला बड़ी तादाद में अटक की तरफ मार्च करेगा। लेकिन जब हमने वहाँ पे गाजी बरोथा पुल के ऊपर जब हम कवरेज के लिए गए, तो वहाँ वाकई वहाँ कंटेनर्स की बहुत बड़ी तादाद रखी गई थी और बहुत बड़ी जो है पुलिस को वहाँ पर डिप्लॉय किया गया था, बहुत ज्यादा एहलकार वहाँ पर तैनात किए गए। इसी तरह जो साइड पे जो साइड एरियाज थे वहां पर भी पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी, ताकि इन काफिलों को रोका जा सके। जिस तरह वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ये कहते रहे कि हम इस दफा जो है वो इन काफिलों को रोकेंगे और डी चौक नहीं पहुंचने देंगे, लेकिन हमने ये देखा है कि जब अली अमीन गंडापुर का काफिला कल मगरिब के बाद वहाँ गाजी बरोथा पुल के ऊपर पहुंचा, तो इससे पहले जो हमने जो सूरत हाल थी वो बताई थी कि वहां पर जो सूरत हाल है वो कर्फ्यू की सी है, ताकि वो पूरे जो मोटरवे और सी पैक और ये जो जीटी रोड है अटक का, ये सब बंद कर दिया गया था, किसी को आने जाने की इजाजत नहीं थी। लेकिन कल हमने दिन में ये देखा कि गाजी और हरिपुर से एक बड़ा काफिला वहां पे पहुंचा
जो फ्रंट साइड से आया और उन्होंने वहां नाराबाजी की और उसके बाद वहां शेयरिंग शुरू हो गई। और दूसरी साइड पर गाजी परोथा पुल के ऊपर हमने देखा कि कंटेनर्स की वजह से करके पुलिस वहां से सामने आई और यहाँ से मुजाहिरीन सामने आए, तो मीडिया के लोग वहां पे फंस गए थे, जिसमें हम लोग शामिल थे। वहां पे काफी आंसू गैस की शेयरिंग हुई। उसमें एक गाजी परोथा गाजी पुल के ऊपर एक बैंक को भी आग लगा दी गई। इसी तरह कुछ वहां पे तोड़ फोड़ भी हुई। तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान थे उनकी जानिब से ये कहा जाता रहा कि ये जो एहतजाज है हमारा इमरान खान की रिहाई के हवाले से, और कोई हमारा एहतजाज ये ना हम किसी को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, ना हमारा ये इरादा है, ये हमारी अपनी इमलाक है, हमारा अपना पैसा है, जिसकी वजह से हम अच्छा यादव पुरअमन भाई, यहाँ एहतजाज पे मैं बात करना चाहूंगा। मैंने आगाज में आपसे एक सवाल किया था कि कहा यह जा रहा था कि लाखों का काफिला होगा, बड़ी तादाद में दुनिया होगी। वो क्या आपने उस तरह का लाखों का काफिला देखा? क्या आपने वो जो इनकलाब वाली जो सूरत हाल बताई जा रही थी, क्या वो सूरत हाल आपने देखी? और अभी जो सबसे इम्पोर्टेंट आपने मुझे बताया कि वहां पर और एक गाड़ी देंगे कि पूरा मन रहे। अगर आपका कोई भी देखिए, किसी भी सियासी जमात का वो एहतजाज है, वो तो उसकी अपनी सूरत हाल के ऊपर डिपेंड करता है, उसकी अपने लीडरशिप के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन सरकारी इमलाक को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। एक जो मुल्क होता है वो आपका अपना घर होता है, अपने घर को नुकसान जो है वो नहीं पहुंचाना चाहिए। अच्छा लियाकत भाई, आपने क्या देखा? आपने वो जो सुनामी का सुनने में आ रहा था, एक बड़ा लाखों का काफिला था, जिसको कहा जा रहा है अभी तक तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है या तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है, वो ये कह रहे हैं कि जी इनकलाब आ चुका है। क्या आपने इनकलाब देखा? जी बिल्कुल, मैं जिस तरह मैंने ये अर्ज की कि कल तक तो ये हालात थे कि रुकावटों की वजह से कारकुनान जो थे वो मुश्तइल जरूर थे, थोड़ी तादाद में थे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने रुकावटों को अबूर किया। आज सुबह से जब ताज़ा दम दस्ते दोबारा वो गाजी परोथा पुल को क्रॉस करके बुरहान हरो पुल के ऊपर, बुरहान इंटरचेंज हरो पुल के ऊपर जब हम वहाँ आज पहुंचे तो वहाँ पर देखा कि लाखों का मजमा था। और बल्कि मैं ये बताता चलूँ कि अली मीन गंडापुर के साथ जो लोग आए थे वो बड़ी तादाद में थे। इसी तरह उमर यूब खान जो हरिपुर की तरफ से लियाकत साहब हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत साहब से हम राब्ता जो है बहाल करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि नाज़रीन आप जैसे कि जानते हैं कि तकनीकी मसाइल हैं, इंटरनेट सर्विस जो है वो कई जगह पर मुअत्तल है, और हम अपना जो है वो राब्ता बहाल करने की लियाकत जो है उमर हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट है और जो इस काफिले पूरे काफिले को जो है वो कवर कर रहे हैं, वहां पर जो है वो इस काफिले के हमरा हैं। और अभी उनको एक पेपर जो रिकॉर्ड करवाना था, मैंने उनसे गुजारिश की और वो एक तरफ हुए जहां पर उनको इंटरनेट की जो है वो सहूलत वहां पर अवेलेबल थी, और वहां से हमने उनका जो पेपर है वो रिकॉर्ड कर रहे थे। साथ साथ जैसे ही बहाल होगा लियाकत उमर जो है उनका राब्ता हमसे, तो हम आपके साथ जो है वो तमाम तफसीलात मजीद शेयर करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूं कि जो बैरिस्टर गोहर जो है उनकी बानी पीटीआई तहरीक इंसाफ इमरान खान जो है उनसे अडियाला जेल में मुलाकात। इस मुलाकात का हाल कुछ आपको ये बताएंगे कि इस मुलाकात में वहां पर बातचीत की गई, मुज़ाकरात बहुत ही, ये जो मैं आपको तफसील दे रहा हूं अभी तक कोई आपको तफसील नहीं देगा, बड़ी अहम मैं आपके साथ खबर शेयर कर रहा हूं। मुज़ाकरात के हवाले से बात हुई। मुज़ाकरात जो है वो यहाँ पर बात हुई है, जो खबर आ रही है वो ये है कि मुज़ाकरात हुकूमत के साथ जो है वो जारी रखे, इंसाफ और मुज़ाकरात का जो सिलसिला है वो जारी है। ताहम अगर आप यहाँ पर बात करें एहतजाज की कॉल को, कि एहतजाज की कॉल जो है वो मिस की गई है या एहतजाज जो है वो रोक दिया गया है, इस हवाले से जो है वो तहरीक इंसाफ के जो बानी है इमरान खान, उनका ये कहना था कि जी एहतजाज जो है वो किया जाएगा, हर सूरत एहतजाज की कॉल जो है वो बरकरार रहेगी। यहाँ पर मैं आपको बताना चलूं कि बुशरा बीबी जो है उनके हवाले से भी यहाँ पर बात करेंगे। लियाकत साहब जो है वो हमारे साथ एक बार फिर आ चुके हैं। लियाकत भाई ने हमें ज्वाइन किया है। लियाकत भाई जो है उनसे राब्ता कुछ तकनीकी मसाइल की वजह से जो है वो रह गया था, और दोबारा लियाकत भाई जो है खुशामदीद। लियाकत भाई आप बता रहे थे कि वहां पे आपने
क्या عوام کا واقعی بہت بڑا کوئی سمندر تھا, کوئی لاکھوں کا مجمع تھا 10-12 لاکھ کا, یا پھر چند ہزار لوگ تھے؟ جی میں جس طرح بتا رہا ہوں کہ آج صبح ہم نے موٹر وے انٹرچینج کے اوپر 3 اطراف سے پی ٹی آئی کارکنان کو, اپنے لیڈرز جو ان کے علاقے کے اپنے ایم این اے اور ایم پی ایز وغیرہ تھے, وہ وہاں پر کافی بڑی تعداد میں پہنچے تھے. ہم اندازہ تو نہیں کر سکتے, لیکن یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ 1 لاکھ سے زیادہ ضرور ہوں گے جو ہماری نظر سے گزرے. اور جب وہ یہ لوگ تازہ دم وہاں پہ پہنچے, اور اس کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ اپنے قافلے کے ساتھ اپنے کنٹینر کے اوپر موجود تھے, اور بار بار وہاں سے اعلانات ہوتے رہے, لوگوں کو یہ کہا جاتا رہا کہ آپ لوگ آگے بڑھے اور یہ جو رکاوٹیں ان کو ختم کر دیں. تو بڑی تعداد میں لوگ یہ پہنچے تھے. اور اسی طرح ہم نے یہ بھی دیکھا تھا جو حسن ابدال کا جو یہ پل ہے, جس کو پتھر گڑھ پل بھی کہتے ہیں, علاقہ کہتے ہیں, جی یہ وہاں پہ پولیس کی بہت بڑی تعداد وہاں پہ موجود تھی, اور تقریباً 25 سے 30 کنٹینر بھی وہاں پر رکھے گئے تھے جہاں سے گزرنا انتہائی جی مشکل تھا. لیکن اس کے باوجود ان کارکنان نے جہاں شیلنگ کا سامنا کیا, شیل اٹھا کر وہ سڑکوں سے جھاڑیوں میں پھینک رہے تھے, جس میں سے جھاڑیوں سے آگ بھی لگی, کافی زیادہ آگ لگی. وہ شیل جو اٹھاتے تھے وہ جھاڑیوں میں پھینک دیتے تھے, اس کی وجہ سے وہ آگ لگتی تھی اور دھواں پھیل جاتا تھا. کارکنان بڑی تعداد میں پیش قدمی کرتے رہے. ہم بھی وہاں آنسو گیس کی شیلنگ کا ہمیں بھی سامنا کرنا پڑا, جی میڈیا کو بھی سامنا کرنا پڑا. وہاں کافی لوگ اور بھی جو ہے وہ متاثر ہوئے ہیں, بیمار ہوئے, کوئی تو بے ہوش بھی ہو گئے. لیکن جی تحریک انصاف کی جانب سے جو ہے وہ خاطر خواہ اس کا انتظام کیا گیا تھا, کسی نے پانی پلایا, کسی نے نمک دیا, تو لوگ اس کے ساتھ ساتھ وہ آگے بڑھتے گئے اور پل کے اوپر چڑھ گئے, جس سے جو ہے کافی دیر شیلنگ تو رک گئی اور پولیس والے وہاں سے چلے گئے. اس کے بعد کنٹینرز ہٹانے کا جو اچھا سلسلہ لیاقت تھا بھائی, وہ یہاں پہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ ایک چیز شیئر کریں گے. آپ نے تو وہاں پر چونکہ بیانات سنے ہیں, عمران خان جو ہے ان کی اہلیہ بیوی جو ہے ان کا بھی خطاب سامنے آیا, مختصر سا انہوں نے خطاب کیا, جس میں انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوں, آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں, آپ لوگ میرے ساتھ ہیں, آپ لوگ اگر نہ بھی ہوتے تب بھی میں عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی, اور میں ہمیشہ عمران خان جو ہے ان کے ساتھ کھڑی رہوں گی. اچھا, اس کے ساتھ ہم یہاں یہ بھی بتائیں کہ حکومت کی جو تیاری ہے وہ مکمل طور پہ کی گئی ہے. حکومت کی جانب سے یہ تیاریاں جو ہیں وہ حتمی مراحل میں 2 روز قبل ہی جو ہے وہ دے دی گئی تھیں, اور ابھی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کنٹینرز لگائے گئے ہیں ڈی چوک اور اس کے جو ہے وہ مضافات میں, اور مکمل طور پہ تمام اسلام آباد کے جو علاقے ہیں ان کو سیل کیا گیا ہے. اور ہر ممکن, حکومت کا یہ کہنا ہے کہ کوشش کی جائے گی کہ ان کو جو مظاہرین ہیں ان کو داخل ہونے کی اجازت نہ دی جائے. اور یہاں پر مریم نواز جو ہے ان کا بیان بھی جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے, وہ بھی میں ابھی تفصیل جو ہے وہ کچھ ناظرین جو ہے ان کو دوں گا. اس کے بعد لیاقت بھائی میں اس پہ مزید جو ہے وہ بات کریں گے. مریم نواز جو ہے وہ کہتی ہیں جی کہ یہ جو گروپ ہے, جو سیاسی گروپ, یہ کوئی سیاسی ریلی نہیں ہے, سیاسی احتجاج نہیں ہے, بلکہ یہ جو ہے وہ ایک چند شرپسند جو ہیں وہ اثر ہیں جو ملک میں خرابی جو ہے وہ پیدا کرنا چاہتے ہیں. اور یہ مریم نواز جو ہے ان کا بیان سامنے آ چکا ہے. اور حکومت کی جو حکمت عملی ہے وہ بھی کچھ یوں ہے کہ حکومت کا کہنا ہے کہ بھاری نفری پولیس کی جو ہے وہ وہاں پر تعینات کر دی گئی ہے, کسی کو بھی اسلام آباد جو ہے پہنچنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. جبکہ دوسری جانب اگر ہم بات کریں تو سی آئی کی جو بلڈنگ ہے وہاں پر یہ سب جیل جو ہے اسے قرار دے دیا گیا ہے. وہاں پہلے سے پکڑے جانے والے تحریک انصاف کے کارکنان بھی وہاں پر موجود ہیں, کہ مزید جو گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی انہیں وہاں پر رکھا جائے گا. لیاقت بھائی جو ہے ان کی طرف ایک بار پھر ہم بڑھیں گے اور اس پر جو ہے ہم مزید بات کریں گے. لیاقت بھائی, اس وقت قافلہ جو ہے وہ کہاں پہنچا ہوگا, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آج رات کو یہ احتجاج, یہ قافلہ اسلام آباد میں داخل ہو پائے گا, یا اسلام آباد میں جو ہے وہ ان کی جانب سے احتجاج کیا جائے گا, یا پھر اسلام آباد سے کچھ دوری پر جو ہے وہ وہاں پر آج رات جو ہے وہ اسٹے کیا جائے گا, اور صبح مزید لوگوں کے ساتھ یہ جو ہے وہ داخل ہونے کی کوشش کریں گے تحریک انصاف کے کارکنان؟ جی بالکل, میں نے جس طرح پہلے بتایا کہ چونکہ حسن ابدال تک کا جو علاقہ تھا وہ اٹک پولیس کے کسٹڈی میں تھا, یہاں پہ انہوں نے خاطر خواہ رکھے تو روکنے کے, لیکن اس کے باوجود ان کی جو بڑی تعداد تھی کارکنان کی, انہوں نے اس کے بعد ٹیکسلا, اور ٹیکسلا کے بعد جی راولپنڈی کا جو ایریا ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ راولپنڈی کے اندر جو ہے وہ کافی بڑی رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں, اور
کارکنان کی جو بڑی تعداد ہے وہ ان رکاوٹوں کو بھی عبور کرنے کے لیے جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے۔ اچھا لہذا بھائی علیم بتایا گڑھوا یہ جو جا رہا ہے کہ قافلہ اس ہے کا وہ ہمراہ جو ہے وہ مشتاق سے بھاری مشینری موجود ہے، اور مریم نواز صاحبہ جو ہیں جو وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں، ان کا بیان جو ہے وہ بڑا اہم ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے جی کہ ہاف مشین گنز جو ہیں وہ بھی موجود ہیں، منی مشین گنز جن کو کہتے ہیں، کہ وہ اسلحہ بھی اس قافلے کے ہمراہ ہے، بھاری مشینری ہمراہ ہے۔ تو یہ کیا واقعی اس قافلے کے ہمراہ یہ تمام چیزیں موجود ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی کہ کے پی کی گورنمنٹ جو ہے یہ ساری چیزیں لے کر جو ہے وہ قافلے کے ساتھ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ دیکھیں، ہم نے تو جو غازی بروٹا انٹرچینج سے پل سے ہم نے دیکھا ہے، ہاں ہمیں کوئی ایسی کوئی مشینری نظر نہیں آئی ہے جو کٹی پہاڑی حسن ابدال تک ہم نے جو علاقہ کور کیا ہے، اس میں پورے علاقے میں ہم 2 دن رہے ہیں، ہم نے کوئی مشینری نہیں دیکھی۔ ہاں البتہ یہ ضرور تھا کہ کارکنان کے ہاتھوں میں گلیل تھے، ڈنڈے تھے، اور انہوں نے ماسک پہنے ہوئے تھے، اینک پہنی ہوئی تھی، اپنی پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے کہ تاکہ وہ جو اٹک پولیس کی جانب سے جو انتظامیہ کی جانب سے جو انتظامات کیے گئے تھے اس سے کس طرح سے نبرد آزما ہونا ہے، تو اس حوالے سے ہم نے یہ دیکھا ہے، ایک چیز یہ سامنے آئی تھی۔ باقی کوئی ہیوی مشینری ہمیں کچھ سامنے نہیں آئی۔ ہاں البتہ یہ ضرور تھا کہ ہیوی کنٹینرز جو تھے وہ وہاں پہ غازی بروٹا پل سے لے کر آگے جو ہے برہان، اور برہان سے آگے یہ 3-4 ناکے جی جو تھے ان کو ہٹایا گیا، بڑی تعداد میں کارکنان نے ان کو ہٹایا ہے۔ مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے جو پیغام سامنے آیا وہ میں نے تو نہیں سنا، لیکن یہی کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے، حکومتی نمائندوں کی جانب سے جو بھی پریس اچھا کانفرنس لہذا سامنے ایک آ اور رہی چیز بھی سامنے آئی ہے کہ وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے، جو خبر یہ آ رہی ہے کہ پولیس چوکیوں پر فائرنگ کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں، کہ پولیس چوکیوں پہ کوئی فائرنگ بھی کی گئی ہے، یہ بھی اطلاعات جو ہے موصول ہو رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے پہلے میں آپ کو کچھ لاہور کی ڈیٹیلز بتا دوں۔ لاہور میں اس وقت تمام جو داخلی خارجی راستے ہیں وہاں پر کنٹینرز جو ہیں وہ نصب کیے گئے ہیں، کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، اور جو موٹر وے کو جتنے بھی راستے جاتے ہیں وہ مکمل طور پہ بند کیے گئے ہیں۔ ہاں یہاں پہ کوئی تحریک انصاف کی ریلی یا احتجاج میں نے بالکل بھی یہاں پر نہیں دیکھا۔ لاہور کی جو صورتحال ہے وہ کچھ یوں ہے کہ یہاں پہ کوئی احتجاجی مظاہرے جو ہیں وہ یہاں پر نہیں تحریک انصاف کی جانب سے دیکھے گئے، نہ ہی یہاں پر میں نے کوئی قافلہ دیکھا ہے۔ ہاں یہاں پر پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ تعینات ہے۔ دوسری جانب جو عوام ہے وہ کافی مشکلات کا انہیں سامنا ہے، ان کو کہنا ہے کہ جی رکاوٹیں کافی زیادہ ہیں، لوگوں کو جو آمد و رفت میں بھی پریشانی کا سامنا ہے۔ لیکن بھائی اس پر بھی بات ہونی چاہیے کہ جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ عام جو پبلک ہے اس کا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور لوگ اب تنگ آ چکے ہیں۔ آئے روز یہ جو کی جانب سے سیاسی جماعت کے جو ہے وہ کال دی جاتی ہے، اور پھر ایک احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور 5 سے 7 دن یا 10 دن مکمل طور پہ تمام چیزیں بند ہو جاتی ہیں، جس سے ملکی جو معیشت جو کہ پہلے ہی بہت زیادہ ہماری ویک ہے، اور اس وقت ہمیں تو میرے خیال سے تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر آ کے ملکی جو معیشت ہے، جو اکانومی ہے، اسے بہتر کرنے میں کردار ادا کیا جاتا۔ لیکن افسوس اب یہ جو احتجاج کی وجہ سے اتنا زیادہ ملک کو جو ہے وہ سرمایہ کاری کو جو ہے وہ کافی نقصان پہنچ رہا ہے۔ جی بالکل، آپ نے بالکل صحیح کہا۔ ہماری جب عام شہریوں سے جب بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ ملک کے اندر جو جس طرح کے حالات ہیں، جس طرح کی مہنگائی ہے، معاشی صورتحال ہے، جس طرح لاقانونیت ہے، اسی طرح اور بھی جو پاکستان مسائل کا بے روزگاری ہے، کہتے ہیں کہ ہمیں ان احتجاجی جو سیاست ہے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ سیاست جو ہے وہ اپنے ایک حصار کے اندر رہ کے کرے۔ اسی طرح حکومت کو بھی چاہیے کہ بجائے اس سے کہ راستے بند کر کے لوگوں کے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، مشکلات میں وہ ان کو ڈال دیا جائے۔ سفری جو مشکلات ہیں، اسی طرح انٹرنیٹ کی جو سہولت ہے، اس طرح کاروباری حضرات ہیں، ان کا یہی کہنا ہے مہنگائی ان حالات کی وجہ سے بھی بڑھ جاتی ہے۔ جب ایک چیز بازار کے اندر 100 روپے کلو مل رہی ہوتی ہے، جب حالات اس طرح کے پیدا ہوتے ہیں جی تو بالکل اسی طرح چیزیں صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ جو سبزی نہیں منڈیاں ہیں ہوتی۔ وہ بند ہیں، سبزی منڈیاں بند پڑی ہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ یہ جو احتجاج کا یہ جو سلسلہ ہے وہ مزید آگے بڑھتا ہے اور لوگوں کو سبزی جو ہے وہ اس کی فراہمی مزید 2 دن تک بند ہو جائے گی، جو کچھ بھی موجود ہوگا وہ سب کچھ گوداموں میں سے نکال کے فروخت کر دیا جائے گا۔ تمام راستے میں بند ہیں، یہی عرض کر رہا سپلائی بند ہے۔ ہوں میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ جس طرح سے یہ احتجاجی دھرنوں کی سیاست شروع ہو چکی ہے، 2 3 دن 4 دن تک یہ سیاست اور روڈ بند ہونا شروع ہو گئے ہیں، اس طرح ہماری معیشت پر اس کے بڑے اثرات پڑ رہے ہیں، اور جو غریب طبقہ جو پہلے ہی پسا ہوا ہے مزید اس کو جو ہے وہ پیچھے خراب ہے کرنے کی کوشش کی بالکل۔ جا رہی ہے۔ حکومت کو اس جانب توجہ کرنا ہوگی۔ حکومت کو چاہیے
کہ راستوں کی بندش کی بجائے کوئی ایسا حکومت اور کوئی سیاسی جماعتیں جو بھی سیاسی جماعت کرے، جو کرے موجودہ جو جس سیاسی سے جماعت جو احتجاج کر لوگوں رہی ہے کو اس کو بھی چاہیے. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ عام آدمی جو ہے اس کا کیا احتجاج سے تعلق ہے. عام آدمی کو تو کوئی لینا دینا نہیں ہے احتجاج سے. وہ تو اپنا روزی روٹی کمانے کے لیے گھر سے نکلتا ہے، اور وہ عام آدمی جو ہے وہ پس کر جو ہے وہ رہ گیا ہے. اور یہاں پر احسن اقبال جو ہے ان کا بھی بیان گزشتہ روز سامنے آیا تھا کہ ہم معذرت خواہ ہیں عام لوگوں سے کہ احتجاج کی وجہ سے ان کو مسائل کا سامنا ہوتا ہے. یہ بالکل یہ بات آپ کی درست ہے. اب عام آدمی، میں جب یہاں پر پہنچا جو کنٹینرز لگے ہوئے تھے وہاں پر جو عام لوگ تھے وہ کہتے ہیں جی ہمارا تو کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی احتجاج کرنے والے احتجاج کریں یا نہ کریں ہمارا کوئی ان سے لینا دینا نہیں، ہم کیوں پریشان ہو، ہمیں جو آمد و رفت میں پریشانی کا سامنا ہے. اور جیسے کہ اکانومی ہے وہ ہماری پہلے جو ہے وہ کافی گری ہوئی ہے، اور ہمیں اس کو مزید اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر ایک احتجاج کی اور پھر احتجاج کے جو سلسلے ہیں اس نے ہمارے ملک کو جو کافی جو ہماری سرمایہ کاری ہے اس کو نقصان پہنچایا ہے. ہماری اکانومی جو ہے وہ پہلے ہی اسٹرانگ نہیں ہے. اچھا یہاں پہ لیاقت بھائی ایک اور بات بھی کریں گے کہ محسن نقوی جو ہے وزیر داخلہ، انہوں نے پریس کانفرنس بھی گزشتہ روز جو ہے وہ کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ عدالت کا یہ حکم جاری ہو چکا ہے کہ میں بالکل بھی کسی صورت میں کسی کو داخل اسلام آباد نہیں ہونے دوں گا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ہے وہ قانون کوئی اگر ہاتھ میں لے گا تو پھر وہ اس کا ذمہ دار خود ہوگا، اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اور یہاں پہ ایک بات میں آپ کو بتا چلوں کہ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ تو یہ بھی ہے، یہ بھی ہم لوگوں کہ ہم اپنے ادارے، ہم اپنی فوج اور ہم اپنے رینجر اور ہماری جو پولیس ہے یہ بھی ہمارے اپنے ہیں، اپنے پیارے ہیں، تو ان کے بھی ہمیں احترام بھی کرنا ہے. اور یہ ہمارے ملک کے جو ہے وہ محافظ ہیں. اور ایک یہ بھی مظاہرین کے حوالے سے میں بات کروں تو ان کے اوپر جو ہے وہ عائد ہوتی ہے کہ اگر انہوں نے احتجاج کرنا ہے تو پرامن رہیں، پرامن احتجاج ہو. اگر مظاہرین کی جانب سے پتھراؤ ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر اس کا رد عمل ہوگا اور اس میں نقصان بھی ہو سکتا ہے. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. یہ نہ صرف معیشت کا نقصان ہو رہا ہے، اکانومی کا نقصان ہو رہا ہے، عام آدمی کو اس سے وہ اثر انداز ہو رہا ہے، بلکہ ہمارے اس پورے پنجاب کے اندر جو ہے وہ تعلیم کا بہت زیادہ حرج ہو رہا ہے. آئے روز جو ہے ہڑتالوں دھرنوں کی وجہ سے، فوگ کی وجہ سے اور کئی بیماریوں کی وجہ سے تعلیمی اداروں کو بند کر دیا جاتا ہے، جس سے ہمارے بچوں کا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. کئی مہینے، کئی جو دن ہیں وہ تعلیم کے بغیر گزر جاتے ہیں. اساتذہ کو تنخواہیں دینا پڑتی ہیں، اسکول بند ہیں، اسکول کے کرائے دینا پڑتے ہیں. اگر کوئی ادارہ، کوئی اسکول گورنمنٹ کے SOP کے مطابق کوئی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس پر کوئی چارج شیٹ لگتی ہے، کوئی جرمانے کر دیے جاتے ہیں. اسی طرح معیشت کا نقصان بھی ہے. جو چھوٹے دکاندار ہیں ان کا بھی نقصان ہے. ان کو ایک چیز جو ہے وہ جو 10 روپے کی ملنی تھی وہ 100 روپے کی ملنا شروع ہو جاتی ہے، جس کا براہ راست اثر جو ہے وہ گاہک پر پڑتا ہے. اسی طرح جو سبزی بازار جس کا آپ نے بھی ذکر کیا، سبزی بازار کے اندر اب سبزی ملنا مشکل ہو گئی ہے، فروٹ ملنا مشکل ہو گیا ہے. اور اسی طرح سے تعلیم ادارے جو ہیں ان کے اندر تعلیم جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے. میں یہ آپ بالکل. کو یہ بڑی الارمنگ سچویشن بتا رہا ہوں کہ جو تعلیم ہے اس نے ہمارے ماحول کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. ہماری نوجوان نسل کو احتجاجی سیاست میں ڈال کر نہ صرف ہماری سیاست کو تباہ کر دیا ہے، اس طرح ہمارے ماحول کو بھی تباہ کر دیا ہے، اس طرح ہماری تعلیم کو بھی تباہ کر دیا ہے. لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو رہے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں روزگار چاہیے، مہنگائی کو کم ہونا چاہیے، لا قانونیت کو ختم ہونا چاہیے، معیشت جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہو، تاکہ آج کا جو ہمارا نوجوان ہے وہ کچھ کما کے اپنے گھر والوں کا پیٹ پال سکے. اگر اس طرح حکومت نے اس طرح نہ سوچا، جس طرح سے یہ حالات بنے، اگر حکومت مثبت انداز سے لوگوں کو موٹیویٹ کرے، بٹھا کر ٹیبل ٹاک کرے تاکہ یہ احتجاج کی جو سیاست ہے یہ ختم ہو. یہ لیاقت بھائی، ملک ہے لیاقت صاحب، حکومت کا یہ کہنا ہے، حکومت کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے احتجاج کرنے والوں سے بات چیت کی ہے، مذاکرات کے لیے ٹیم بھی تشکیل دی ہے، بات بھی کی جا رہی ہے، لیکن جو ہے وہ اس کے باوجود احتجاج کی کال جو ہے وہ دی گئی. اور اب جو صورتحال یہ ہے کہ جو ٹرانسپورٹرز ایسوسی ایشن والے ہیں وہ کافی پریشان ہیں. آج بھی ان کا بیان جو ہے وہ سامنے آیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ تمام جو بند ہیں، ہمارے تمام جو ٹرمینلز ہیں، بس اڈے جو ہیں وہ بند ہیں، جس سے ٹرانسپورٹرز کافی پریشان ہیں. اور اسی طرح ظاہر سی بات ہے جیسے کہ آپ نے پہلے کہا کہ تمام جو غلہ منڈیاں ہیں، سبزی منڈیاں ہیں، یہاں پر جو ہے وہ اناج آنا ہے، یہاں پر جو ٹرک ہیں
वो देखें एक से दूसरी जगह मुंतकिल कर ही नहीं पा रहे हैं, और ऐसी अगर सूरत हाल, ये तमाम रास्ते अगर बंद रहते हैं तो जाहिर सी बात है कि लोगों को खाने पीने के लिए खुराक चाहिए, और तमाम ये तो बहुत मुश्किल सूरत हाल जो है वो पैदा हो सकती है। और आए रोज ये एहतजाज, और एहतजाज के बायस फिर इंटरनेट सर्विस जो है वो बंद करनी पड़ जाती है। इंटरनेट सर्विस से होता ये है कि बहुत सारे जो हमारे आईटी के हवाले से जो बिजनेस हैं वो बंद हो जाते हैं। तो ये जो सूरत हाल है, मैं समझता हूँ कि अगर किसी ने कोई सियासी जमात ने एहतजाज करना है तो पुरअमन एहतजाज करे। ये जो पुरतशद्दुद जो एहतजाज के जो सिलसिले हैं, चाहे वो तहरीक इंसाफ हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, जमात इस्लामी हो, या JUIF हो, या कोई भी सियासी जमात, मैंने तमाम जमातों का नाम इसलिए लिया है क्योंकि देखिए कोई भी सियासी जमात अगर एहतजाज करती है, पुरअमन एहतजाज करे, ताकि ना हुकूमत को कोई मसला हो और ना सियासी जमात को मसला हो। एक आम आदमी का क्या कसूर है? एक आम आदमी जो है वो पिसके रह जाता है। वो पिछले एक आम आदमी 3 दिन से, एक आम जो शहरी हैं वो 3 दिन से इस एहतजाज के बायस जो है वो ख्वार हैं, परेशान हैं। उन्हें आमतौर वक्त में काफी मुश्किलात का सामना है। अगर कोई शख्स बीमार है तो वो घर से अस्पताल मुंतकिल नहीं हो पा रहा। जी बिल्कुल, आपने सही तज्जिया किया है, सही हालात बताए हैं। अब मैं समझता हूँ कि जितनी बातें आपने ये गिनवाई हैं, जितने ये हालात आपने गिनवाए हैं, इन सब का हल जो है वो हुकूमत के पास है। और अगर हुकूमत चाहे तो ये सारे हालात ठीक हो सकते हैं। इकॉनमी के हालात ठीक हो सकते हैं, इस तरह रोज़गार के हालात ठीक हो सकते हैं, तालीम के हालात ठीक हो सकते हैं। ये जो गल्ला मंडियों का जिक्र आपने किया है, ये इसकी तरसील बेहतर हो सकती है। ये जिस तरह से आपने ट्रांसपोर्टर्स का जिक्र किया है, यकीनन लाखों और करोड़ों रुपए की गाड़ियां हैं जो वो बंद करके बैठे हुए हैं और उनका कारोबार जो है वो ठप है। मैंने तो यहाँ पे ये भी देखा है कि इन गाड़ियों को पकड़ा हुआ है लोगों ने, और उनको कंटेनर और रुकावटें खड़ी करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ये तो नहीं होना याका साहब चाहिए। आप ये बताएं, अब हम आखिर में ये जो है वो बात करेंगे कि आपको क्या लगता है कि ये जो काफिला जो इस वक्त अली अमीन गंडापुर जो है उनकी क़यादत में ये रवां दवा है, और अब चंद ही किलोमीटर जो है इस्लामाबाद से दूर रह चुका है, क्या ये इस्लामाबाद, ये इनकी हिकमत अमली क्या होगी? आपकी बात भी हुई है वहां पर जो इस काफिले के साथ जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा मौजूद थे। आप क्या समझते हैं कि ये क्या इनकी हिकमत अमली होगी? ये रात को वहां पर दाखिल होने की कोशिश करेंगे, डी चौक पहुंचने की कोशिश करेंगे, या फिर ये सुबह का इंतजार करेंगे और बाकी लोगों के साथ मिलकर वहां पर पहुंचने की कोशिश करेंगे? देखिए ज़ीशान भाई, मेरा तो मौक़िफ़ ये है कि रात पड़ने से पहले हुकूमत को मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहिए। एहतजाजी जो लोग हैं, तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, जो भी हैं, खान साहब को पैगाम जारी कर देना चाहिए इससे पहले कि कोई जानी नुकसान हो, खुदा न खास्ता, इससे खुदा ना पहले करे, खुदा कि ना किसी करे। लोगों की इमलाक का नुकसान हो। इन लोगों को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठकर इस एहतजाज को ख़त्म करना चाहिए। और खान साहब की रिहाई के हवाले से जो ये कहा जा रहा है, ये एहतजाज तो ज़ाहिर बात है कि खान साहब की रिहाई के हवाले से है, तो रिहाई के उनकी हवाले रिहाई के के अलावा भी कुछ मुतालबात हैं तहरीक इंसाफ के। अब देखना ये होगा कि वहां पे ये इनके मुतालबात की मंजूरी के हवाले से क्या मामलात तय हुए हैं। और क्योंकि बैरिस्टर गौहर जो है उनकी मुलाकात रही है, और बैरिस्टर गौहर जो है उन्होंने मीडिया नुमाइंदगान से जो है गुफ्तगू करते हुए कहा है कि जी बहुत से मामलात हैं, मुज़ाकरात चल रहे हैं, और फिर हम आपको ये सारी डिटेल्स जो है फराहम करेंगे। आई थिंक अभी जो सूरत हाल है वो ये है कि बैरिस्टर गौहर जो है वो कुछ मजीद डिटेल्स जो है वो अभी देना नहीं चाह रहे थे। आई थिंक जो बैकग्राउंड पे मुज़ाकरात जो है वो जारी हैं हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान। जी बिल्कुल, मुज़ाकरात तो होने चाहिए। मुज़ाकरात ही इस सारे जो नतीजे का वाहिद हल है, इसी से नतीजा बेहतर निकल सकता है। अब ये चाहें तो इस मुल्क को बचा सकते हैं, चाहें तो इसको तबाह कर दें। मैं यही कहता हूँ कि मुज़ाकरात करें, एक मेज़ पर बैठें, दोनों जानिब से जो है वो डायलॉग करें, और डायलॉग के नतीजे में जो बेहतर सूरत हाल है उसको अवाम के सामने रखें, ताकि जो अवाम के अंदर जो इश्तिहाल है, जो मायूसी है, इसको ख़त्म किया जा सके। जी बिल्कुल। लियाकत साहब हमारे साथ मौजूद थे। लियाकत साहब से हम बात कर रहे थे। लियाकत साहब से हम कल भी कोशिश करेंगे इनके साथ राब्ता करने की, कि जो ताज़ा तरीन जो सूरत हाल होगी इस पर हम बात करेंगे। जो लेटेस्ट न्यूज़ थी हमने आपको उससे आगाह किया। देखें, फौज हमारी है, पैरामिलिट्री फोर्सेस हमारी हैं, पुलिस हमारी है, तमाम इदारे हमारे हैं, अवाम हमारी है। हम सबको मिलकर रहना है। पाकिस्तान हमारा घर है, और घर में अपने जो है वो अपने घर को नुकसान नहीं पहुंचाना है। यही मेरी गुजारिश है तमाम मुजाहिरीन से कि पुरअमन रहें और इमलाक को ना नुकसान पहुंचाएं। किसी को जो है वो देखें पुरअमन तौर पर जो है वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं,
اور ہماری تو کوشش ہے کہ جلد از جلد یہ معاملات جو ہیں وہ حل ہوں اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو. اور لیاقت صاحب آپ کا سب سے پہلے جو ہے وہ بڑا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے قیمتی وقت جو ہے وہ ہمیں دیا, کیونکہ دن بھر جو ہے وہ 2 دن سے پچھلے لیاقت صاحب جو ہے وہ اس قافلے کے ہمراہ تھے, اور احتجاجی مظاہرین اور پھر پولیس کی جھڑپیں اور تمام آنسو گیس کی شیلنگ میں بھی جو ہے وہ لائیو وہاں سے رہے اور وہاں پر کوریج کرتے رہے, اور ہمیں بھی انہوں نے وقت دیا. لیاقت بھائی میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں, آپ کا بہت شکریہ. تو انشاءاللہ ناظرین ہم اسی طرح سے جو ہے وہ آپ کو اس تحریک انصاف کے قافلے اور جو ملکی جو صورتحال ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ لیٹسٹ جو اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کو دیتے رہیں گے. تو بس ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.